बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। MKN स्पीच के मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की हमारे इस वीडियो का टॉपिक है शहीद करबला का बदला किसने और कैसे लिया। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए आने वाले भाइयों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो आएँ चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वाक़या करबला एक ऐसा वाक़या है जो सदियों से मुसलमानों की आँखों को नम किए हुए है। तारीख़ इस्लाम वाक़या करबला को बयान करते हुए ज़ारो गुजार होती है। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वाक़या करबला 10 मुहर्रम को अहले बैत के 72 तन अल्लाह के हजूर नजराना अक़ीदत के तौर पर पेश किए और अपने नाना का दीन बचाने के लिए दुश्मनाने दीन के सामने डट गए। और आप अलैहिस्सलाम ने यजीद बिन मुआविया के हाथ पर बैत करने से इनकार कर दिया। यजीद बिन मुआविया ने मैदान करबला में आप अलैहिस्सलाम और अहले बैत पर जुल्म व सितम की इंतहा कर दी और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपकी अहले बैत को शहीद कर दिया। नाज़रीन ग्रामी, मैदान करबला के शहीदों का बदला किसने और किस तरह लिया? वो कौन था जिसने मैदान करबला के शहीदों का बदला लिया और किसने कातिलान हुसैन को चुन चुन कर मारा और इनका इबरतनाक अंजाम क्या हुआ? जब अब्दुल मुल्क के ज़माना खिलाफत में कूफा पर मुख्तार बिन उबैदा सकाफ़ी को तसलत हासिल हुई, इसने कहा कि मैं इमाम हुसैन के एक भी कातिल को इस दुनिया में चलता फिरता नहीं रहने दूंगा। जनाब मुस्लिम बिन अकील का कूफा में आने के बाद जनाब मुख्तार बिन अबू उबैदा के घर पर क़याम किया। मुख्तार बिन अबू उबैदा मुस्लिम बिन अकील का बहुत एहतराम करते थे और रस्मी तौर पर भी इनकी हमायत और साथ देने का ऐलान भी किया करते थे। लेकिन इब्ने ज़ियाद का भेस बदल कर कूफा में आने से कूफा के हालात एकदम बदल गए। इसी वजह से जनाब मुस्लिम बिन अकील मुख्तार इब्ने अब्दा के घर से निकलकर जनाब हानी इब्ने अरवा के घर आ गए। मुख्तार जनाब मुस्लिम के कूफे में आने के बाद आराम से ना बैठे और वो जनाब मुस्लिम बिन अकील की बैत करके कूफा के इतराफ़ के इलाकों में चले गए और वहाँ जाकर जनाब मुस्लिम बिन अकील के लिए अफराद को बैत के लिए जमा करने लगे। लेकिन कूफा के हालात तब्दील होने के बाद और अहले कूफा के इब्ने ज़ियाद के सामने तस्लीम होने के बाद मुख्तार बिन अबू उबैदा कूफा वापस लौट आए। तारीख़ से मालूम होता है कि मुख्तार बिन अबू उबैदा हमेशा हज़रत मुस्लिम बिन अकील की हिमायत के लिए तैयार रहा करते थे और हज़रत मुस्लिम बिन अकील की शहादत के दिन भी मुख्तार बिन अबू उबैदा कूफा से बाहर एक जगह पर आपकी हिमायत और दफा के लिए अफराद की जमा आवरी में मशगूल थे। जब कूफा पहुँचे तो मालूम हुआ हज़रत मुस्लिम बिन अकील और हानी बिन अरवा दोनों शहीद हो चुके हैं। इब्ने ज़ियाद ने हुक्म दिया कि इमाम हुसैन को कूफा में आने की दावत देने वाले और मुख्तार बिन अबू उबैदा की हमायत करने वाले तब मेरी बैत करें, वरना मैं सबको कैद करके फांसी दे दूंगा। मुस्लिम बिन अकील और हानी बिन अरवा की गिरफ्तारी के वक़्त मुख्तार बिन अबू उबैदा कूफा में नहीं थे और वो लोगों को इकट्ठा करने के लिए कूफा से बाहर गए हुए थे। और जब इन्हें मुस्लिम बिन अकील और हानी बिन अरवा की कत्ल होने की खबर मिली
تو اپنے چند افراد کے ساتھ کوفہ واپس آئے۔ شہر میں داخل ہوتے وقت مختار بن ابو عبیدہ اور اس کے ساتھیوں کا ابن زیاد کے ساتھیوں کے ساتھ آمنا سامنا ہوا اور لفظی گفتگو کے بعد ان کے درمیان لڑائی شروع ہو گئی۔ لڑائی کے دوران اس گروہ کا سپہ سالار قتل ہو گیا اور پھر مختار نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ یہاں سے ادھر ادھر بھاگ جائیں اور اس کے بعد دیکھیں گے کہ کیا صورتحال بنتی ہے۔ ابن زیاد کوفہ کے حالات پر قابو پانے اور جناب مسلم بن عقیل اور ہانی کو شہید کرنے کے بعد شدت سے مختار بن ابو عبیدہ کی تلاش میں تھا، اور اس نے مختار بن ابو عبیدہ کو گرفتار کرنے پر بھی انعام مقرر کر دیا تھا۔ عمرو ابن حریث وہ شخص ہے کہ جسے ابن زیاد کے باپ زیاد بن ابیہ نے اپنا جانشین مقرر کیا تھا۔ زیاد ابن ابیہ کی موت کے بعد عمرو نے عبید اللہ ابن زیاد کے دربار میں شمولیت اختیار کر لی تھی۔ بروز عاشوراء اس کا شمار قاتلانہ امام حسین علیہ السلام میں کیا جاتا ہے۔ ابن زیاد نے اسی عمرو بن حریث اور دیگر 80 سپاہیوں کو جناب مسلم بن عقیل کو قتل کرنے محمد ابن اشعث کے ہمراہ بھیجا تھا۔ مختار بن ابو عبیدہ عمرو کی حمایت کی وجہ سے ابن زیاد کے پاس گیا۔ ابن زیاد کی نگاہ جب مختار بن ابو عبیدہ پر پڑی تو اس نے چیخ کر کہا، تم وہی ہو نا جس نے ابو عقیل کی مدد کی تھی؟ مختار بن ابو عبیدہ نے قسم کھا کے کہا، میں شہر کوفہ میں نہیں تھا اور کل رات بھی میں عمرو کے پاس ہی تھا۔ ابن زیاد بہت غصے میں تھا۔ اس نے اسی حالت میں زور سے اپنے عصا کو مختار کے چہرے پر دے مارا، جس سے اس کی ایک آنکھ شدید زخمی ہو گئی۔ عمرو کھڑا ہو گیا اور اس نے مختار بن ابو عبیدہ کی حمایت کرتے ہوئے گواہی دی کہ وہ سچ کہہ رہا ہے۔ یہ سن کر ابن زیاد کو آرام آ گیا اور کہا، اگر عمرو تمہاری حمایت میں گواہی نہ دیتا تو میں تمہاری گردن اڑا دیتا۔ پھر اس کے حکم کے مطابق مختار بن ابو عبیدہ کو زندان میں ڈال دیا گیا۔ مختار بن ابو عبیدہ واقعہ عاشوراء اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے وقت تک ابن زیاد کے زندان میں تھا۔ واقعہ کربلا کے بعد جب آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوفہ لایا گیا تو ابن زیاد نے امام حسین علیہ السلام کے حامی جناب مختار بن ابو عبیدہ کو امام حسین کے سر کو دکھانے کے لیے دربار میں بلایا۔ اس موقع پر جناب مختار بن ابو عبیدہ اور ابن زیاد کے درمیان تلخ کلمات کا تبادلہ ہوا۔ واقعہ کربلا کے 3 یا 4 سال بعد عبداللہ بن عمر کی سفارش پر یزید نے مختار بن ابو عبیدہ کو آزاد کر دیا، کیونکہ مختار بن ابو عبیدہ کی بہن یعنی صفیہ بن ابو عبیدہ عبداللہ بن عمر کی زوجہ تھی، اس لیے اس کے کہنے پر ان کو آزاد کر دیا گیا۔ البتہ عبداللہ ابن زیاد نے آزادی کے وقت مختار بن ابو عبیدہ سے یہ شرط رکھی کہ وہ 3 دن سے زیادہ کوفہ میں قیام نہیں کرے گا، اور اگر 3 دن کے بعد انہیں کوفہ میں پایا گیا تو ان کا خون ابن زیاد پر حلال ہوگا۔ قید سے رہا ہونے کے بعد امیر مختار بن ابو عبیدہ نے قسم کھائی کہ قاتلانہ شہیدہ کربلا کا بدلہ لے گا۔ پہلے مختار بن ابو عبیدہ ثقافی نے عبداللہ بن زبیر کے خروج میں ان کا ساتھ دیا، مگر جب عبداللہ بن زبیر نے حجاز میں اپنی خلافت قائم کر لی تو ان سے اختلافات پیدا ہو گئے اور وہ مدینہ سے کوفہ چلے گئے۔ اس وقت مختار بن ابو عبیدہ کے ساتھ ابراہیم بن مالک بھی شامل تھے، جو ایک مشہور جنگجو تھے، اور ان کے پاس اپنی کچھ فوج بھی تھی۔ انہوں نے بصرہ اور کوفہ میں جنگ کی اور بے شمار قاتلانہ شہید کربلا سے بدلہ لیا، جن میں عمر بن سعد، شمر ابن زیاد، کنانہ بن انس وغیرہ شامل تھے۔ ابن زیاد کا سر کاٹ کر امام زین العابدین کی خدمت میں بھجوایا گیا، جسے دیکھ کر انہوں نے اہل بیت کو ختم کرنے کا حکم دیا۔ اس طرح
مختار بن ابو عبیدہ نے شہید کربلا کا بدلہ لیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں آپ سب کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔